السلام علیکم میرے دوستو، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے، اچھے اچھے کام کر رہے ہوں گے، باغبانی میں آپ کا دل لگ رہا ہوگا۔ ہمارا ماننا ہے کہ دوسروں کے کام آنا ہی زندگی ہے۔ اس وقت ہم آپ کو اونین کے بیج کلیکٹ کرنے کا طریقہ بتائیں گے۔ یہ دیکھیے، یہ اونین کے جو اگنے کے بعد یہ ہم نے کچھ اونین کے بیج لگائے تھے، کوئی 6-7 کے قریب، صرف اگلے سیزن کے لیے، زیادہ تعداد میں اونین اگانے کے لیے، بیج کلیکشن کے لیے۔ یہ دیکھیں، یہ اونین کے بیج ابھی یہ فلاور بنا ہے۔ فلاور بننے کے بعد یہ جو آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ فلاورز، اور یہ جو ہیں، یہ جب یہ ٹہنیاں خشک ہو جائیں گی اور یہ اس کے اندر آپ کو نظر آنے شروع ہوں گے کالے کالے سے بیج، تو اس کے بعد ہم اسے اس جگہ سے کٹ کر لیں گے، اس کو کسی شاپنگ بیگ میں کلیکٹ کریں گے، اور پھر اس کو میش کر کے، اس کو اچھی طرح میش کریں گے، تو تمام کے تمام بیج، یہ چونکہ خشک ہو چکا ہوگا اس لیے اس میں سے تمام کے تمام بیج اس پولیتھین بیگ میں اکٹھے ہو جائیں گے، پھر انہیں صاف کر کے ہم اگلے سیزن کے لیے تھوڑی سی اسے دھوپ لگوائیں گے، اور اگلے سیزن کے لیے اسے محفوظ کر لیں گے۔ اس وقت دیکھیے، یہ سب سے پہلے نکلنے والا پھول ہے، اس کے بعد یہ تقریباً ہر شاخ کے اوپر یہ پھول نکل آیا ہے۔ یہ ابھی اس کی سٹیمپ جو ہے، یہ دیکھیے اس کی سٹیمپ کتنی تھک ہے بنی ہوئی، اس کے نیچے ظاہر سی بات ہے اونین بھی اتنا ہی بگ بن گیا ہوگا۔ ہم اسے کچھ عرصے کے بعد، میرا طریقہ کار تو یہ ہے کہ ہم اس کے اوپر ایک شاپنگ بیگ چڑھا کے اسے یہاں باندھ دیں گے، اور پھر اسے خشک ہونے دیں گے۔ جب یہ خشک ہو جائے گا تو پھر ہم شاپنگ بیگ سے نیچے سے اسے کاٹ لیں گے، اور یہ اس بیج کو، اس سے ہمیں بھی ضائع بھی نہیں ہوں گے، کیونکہ جب یہ پھول کھل جاتا ہے تو بعض دفعہ ہوا چلنے، تیز آندھی آنے سے یا دوسری چیز سے اس کے بیج جو ہیں وہ ضائع ہو جاتے ہیں۔ ہم اس کے بیج ضائع نہیں ہونے دیں گے، ہم اس کے اوپر ابھی، اس میں 15-20 دن کا وقفہ ہے، 15-20 دن تک یہ جو ہے اس کی یہ سٹیمپ جو ہے یہ خشک ہونی شروع ہو جائے گی، تو پھر ہم اسے کلیکٹ کر لیں گے۔ امید ہے بیج کی کلیکشن کا طریقہ کار آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔